نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي لبيك پروگرام میں ہم موسم حج کی مناسبت سے مقامات حج تاریخ حج فرضیت حج اور حج کی روح کے بارے میں گفتگو کریں گے حج کا لفظی معنی ہے ارادہ کرنا کس چیز کا ارادہ کرنا بیت اللہ شریف کی زیارت کا ارادہ کرنا اور کچھ مناسک بجا لانا یعنی کچھ ایسے مخصوص افعال کرنا جن کا حکم اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں دیا ہے اور جن پر عمل نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھایا ہے حج کے لیے انسان جس گھر کا ارادہ کرتا ہے اس گھر کے بارے میں اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنی کتاب میں فرمایا ہے اِنَّ أَوَّلَ بَيْتٍ وُدِعَ لِلنَّاسِ لَلَّذِي بِبَكَّةَ مُبَارَكًا وَهُدًى لِلْعَالَمِينَ فِيهِ آيَاتٌ بَيِّنَاتٌ مَقَامُ إِبْرَاهِيمُ وَمَنْ دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا بے شک پہلا گھر جو لوگوں کے لیے اس زمین پر رکھا گیا وہ مکہ میں ہے اشارہ ہے بیت اللہ شریف کی طرف وہ گھر ہدل للعالمین سارے جہان والوں کی ہدایت کا ذریعہ ہے وہاں پر روشن نشانیاں ہیں آیات بینات مقام ابراہیم مقام ابراہیم ہے اور سب سے اہم بات کہ ومن دخلہ کان آمنا جو اس میں داخل ہوا وہ امن میں آ گیا مکہ اللہ کے گھر بیت اللہ شریف کا مقام ہے مکہ وہ بستی ہے جسے اللہ رب العزت نے اپنی کتاب میں ام القریٰ ہونے کا شرف بخشا ہے ام القریٰ یعنی بستیوں کی ماں سب جگہوں سے زیادہ عزیز سب سے معزز مکرم مبارک جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی جہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت سے سرفراز کیا گیا جہاں جبل نور ماؤنٹین آف لائٹ جس میں غار حرا ہے وہ واقع ہے جہاں وہ مقام ہے جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے ان کے گلے پر چھری رکھی تھی جہاں وہ گھر ہے جس میں حجر اسود نصب ہے حجر اسود وہ پتھر جو جنت سے لایا گیا جس پر رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے آنسو بہائے جہاں ملتزم ہے جس پر سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں اپنے رخسار مبارک رکھے جیسے بچہ اپنے ماں کے سینے سے لگ جاتا ہے جہاں جنت سے لایا گیا پتھر مقام ابراہیم ہے جس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدموں کے نشان آج بھی موجود ہیں جہاں رکن یمانی ہے جس کے چھونے سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں جہاں قدرت کا ایک لافانی معجزہ ہے زمزم کی شکل میں جس کا پانی مدتوں سے بہ رہا ہے جہاں بھر کو سیراب کر رہا ہے جہاں بے شمار نشانیاں ہیں اور سب سے بڑی بات یہ کہ جو وہاں جاتا ہے وہ امن پاتا ہے سکون میں آ جاتا ہے اور سکون آج کے دور کے انسان کی سب سے بڑی ضرورت ہے حج کے لیے ہمیں مکہ کی طرف سفر کرنا ہوتا ہے بیت اللہ کا قصد کرنا ہوتا ہے اور وہاں جا کر بہت سے مناسک بجا لائے جاتے ہیں اس گھر کو کس نے تعمیر کیا
اسے کس نے آباد کیا؟ اور آج اس زمین پر اللہ کی یہ نشانی روز بروز دن بدن زیادہ سے زیادہ آباد ہوتی چلی جا رہی ہے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کہ اس کا آغاز کب سے ہوا۔ کہا جاتا ہے کہ سب سے پہلی تعمیر اس گھر کی فرشتوں کے ذریعے ہوئی، پھر آدم علیہ السلام نے اس کو تعمیر کیا، اور اس کے بعد مختلف ادوار سے گزرتا ہوا یہ گھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کیا اور پھر آباد کیا۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام آج سے تقریباً 4000 سال پہلے عراق کے ایک شہر اور میں پیدا ہوئے، اور اپنے دور میں عراق کا ایک بہت بڑا صنعتی اور تجارتی مرکز تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد آزر اپنی قوم کے مذہبی پیشوا تھے۔ وہ اپنے ہاتھ سے بت بناتے اور لوگوں کو دوسرے لفظوں میں ان کے الہ دیا کرتے تھے، لوگ ان بتوں کی پوجا کرتے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب ہوش سنبھالا تو سوچنے لگے کہ جن بتوں کو انسان اپنے ہاتھ سے بناتا ہے انہیں الہ کیسے مانا جا سکتا ہے، ان کی عبادت کیسے کی جا سکتی ہے، انہیں خدائی کا درجہ کیسے دیا جا سکتا ہے، یہ بت نہ چل پھر سکتے ہیں، نہ بول سکتے ہیں، نہ کھا پی سکتے ہیں، نہ سن سکتے ہیں، اور نہ ہی کوئی کام کر سکتے ہیں، بھلا یہ خدا کیسے ہو سکتے ہیں، یہ دوسروں کی بگڑی کیسے بنا سکتے ہیں۔ ان کے ذہن میں اٹھنے والے یہ سوال بالآخر ان کی زبان پر آئے، اور انہوں نے اپنی قوم سے مکالمہ شروع کیا، گفتگو شروع کی، اور ان کے ضمیر کو جھنجھوڑنے کی کوشش کی، انہیں اپنی عقل استعمال کرنے کی طرف بلایا، اور خود تو یہ اعلان کر دیا کہ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، کہ میں نے اپنی ذات، اپنا چہرہ، اپنا آپ اس ذات کے حوالے کیا، اس طرف متوجہ کیا جس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا ہے، وہ جو سب سے بڑا ہے، اور یکسو ہو کر میں اس کے حوالے اپنے آپ کو کرتا ہوں، حنیفن ہر طرف سے کٹ کر صرف اس کا بنتا ہوں، وما انا من المشرکین اور میں شرک کرنے والوں میں سے نہیں ہوں۔ اب قوم کا حال یہ تھا کہ وہ سال ہا سال سے بغیر سوچے سمجھے ایک ہی طریقے پر قائم تھی، ان کے لیے یہ نظریہ ایک بہت ہی نہ سمجھ میں آنے والا نظریہ تھا یا سوچ تھی، جس سے ان کا ہٹنا ایک بہت ہی مشکل کام تھا۔ اب ہوا یہ کہ قوم کے اندر ایک ہلچل مچ گئی، ان کی سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ ابراہیم ان سے کیا کہتے ہیں۔ بہرحال جب سمجھا سمجھا کر تھک گئے تو ایک دن بتخانے میں داخل ہوئے، قوم عید منانے کے لیے شہر سے باہر تھی، بتخانے کے اندر جا کر سارے بت توڑ ڈالے، اور سب سے بڑے بت کو جو ان کا سردار سمجھا جاتا تھا اس کے گلے میں کلہاڑی ڈال دی جس سے انہوں نے باقی بتوں کو توڑا تھا۔ قوم عید منا کر، جشن منا کر جب واپس آئی تو پوچھنے لگی کہ یہ کس نے کیا ہے؟ کہا گیا کہ ایک شخص جسے ابراہیم کہا جاتا ہے وہ ان کا ذکر کرتا رہتا ہے، اسی کا یہ کام ہوگا۔ بہرحال آپ کو بلایا گیا، آپ سے پوچھا گیا، تو آپ نے کہا اس بڑے سے پوچھو اگر یہ تمہیں کوئی جواب دے سکتا ہے۔ قوم اس پر سٹ پٹا گئی، تھوڑی دیر کے لیے سوچ میں پڑے، لیکن پھر وہی عصبیت غالب آ گئی کہ کیا ہمارے باپ دادا غلط کرتے تھے، ہم اس راستے کو کیسے چھوڑ سکتے ہیں۔ بالآخر معاملہ بڑھتا گیا، بادشاہ وقت تک بات جا پہنچی، اس نے ابراہیم علیہ السلام سے گفتگو کی۔ اس بادشاہ کا نام آپ سب جانتے ہی ہوں گے، نمرود کے نام سے مشہور ہے۔ جب آپ سے یہ پوچھا گیا کہ بتاؤ پھر تمہارا معبود کون ہے، تمہارا الہ کون ہے، تمہارا خدا کون ہے، تمہارا رب کون ہے، تو آپ نے بہت اچھی طرح جواب دیا کہ میرا رب وہ ہے جس کے اختیار میں زندگی اور موت ہے، جو زندہ کرتا ہے اور موت دیتا ہے۔ بادشاہ نے کہا کہ زندگی اور موت تو میرے اختیار میں بھی ہے،
تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا اچھا تو میرا رب وہ ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، اگر تم بھی اپنے آپ کو خدا سمجھتے ہو تو اسے مغرب سے نکال لاؤ۔ فبہت الذی کفر، تو انکار کرنے والا مبہوت ہو گیا، حیران ہو گیا کہ یہ تو ممکن نہیں، ششدر رہ گیا۔ اور جب دلیل کے میدان میں ہار گیا، حکم دیا کہ جاؤ اس کو جلا ڈالو۔